أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. وسیلہ ٹی وی کی طرف سے میں ہوا مسعید جنجو. آج میں ایک نئی ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. گھریلو جھگڑے ختم، خاندانی رنجش محبت میں تبدیل، گھر جنت بن جائے گا. سورہ یاسین کی ایک آیت کا کمال. تو چلتے ہیں اپنے وظیفہ کی طرف. گھر جنت بن جائے گا. ناظرین، آج کا وظیفہ ان حضرات کے لیے ہے جو گھریلو جھگڑے اور گھریلو ناچاکیوں کی وجہ سے پریشان ہیں. ناظرین، یہ قرآنی عمل کریں، انشاءاللہ گھریلو جھگڑے راحت و سکون میں بدل جائیں گے، پریشانیاں دور ہو جائیں گی. قرآن پاک کے دل سورہ یاسین کی ایک آیت پڑھیں. گھریلو الجھنیں، ناچاکیاں، پریشانیاں، خاندانی رنجش سب ختم ہو جائیں گے. پرانے سے پرانے تعلقات بحال ہو جائیں گے. رشتوں میں سکون، زندگی میں سکون میسر آئے گا. ناظرین، وظیفہ یہ ہے کہ آپ نے اول و آخر 11 11 مرتبہ درود ابراہیمی نماز والا درود شریف پڑھنا ہے، اور سورہ یاسین کی آیت نمبر 58 کو 101 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد دعا کر لیں. ناظرین، یہ عمل آپ ہمیشہ کے لیے بھی کر سکتے ہیں تاکہ سکون کی دولت رہے. ناظرین، یہ عمل ایک دن چھوڑ کر بھی کر سکتے ہیں، لیکن کوشش کریں کہ روزانہ رات کو سوتے وقت اس عمل کو اپنی عادت بنا لیں. آیت مبارکہ یہ ہے: ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا وظیفہ. مزید اسلامک ویڈیوز اور وظائف کے لیے ویڈیو کے نیچے سرخ رنگ کے ڈبے میں سبسکرائب لکھے ہوئے پر کلک کریں، اور ساتھ گھنٹی کے نشان پر کلک کریں تاکہ ہماری تمام ویڈیوز آپ تک آسانی سے پہنچ سکیں. شکریہ.